बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे जितने भी नुमाइंदगान मुज़फ़्फ़राबाद प्रेस क्लब में मौजूद हैं, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। मैं आज स्पेसिफ़िक एक पॉइंट है जिसके ऊपर मैं कुछ प्रेस ब्रीफिंग देना चाहता हूँ, क्योंकि 76 सालों से हमारे ऊपर एक कर्ज लगाया गया है वफाक की तरफ से। जनाब, आज़ाद कश्मीर हमारा मकरूज़ है, आज़ाद कश्मीर हमारा मकरूज़ है, अवाम हमारी मकरूज़ है। इससे पहले आपने एक दो टीवी चैनल्स पे प्रोग्राम भी देखे होंगे, आज से 8-10 साल पहले हमारे नामवर एक वकील हैं पाकिस्तान में कोई, उन्होंने ये कहा जनाब कि आज़ाद कश्मीर की अवाम हमारी पता नहीं कितने करोड़ों की अरबों की वो जो है वो मकरूज़ है। अब थोड़ा सा मैं उसी हवाले से आऊँगा क्योंकि ये बात करनी पड़ रही है, और फैक्ट्स एंड फिगर से मैं ये बात करूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू और कश्मीर एक अलग स्टेट है, इसका अपना एक हदूद अरबा है, इसकी अपनी असम्बली है, इसका अपना एक जमहूरी निज़ाम है। उस निज़ाम के तहत और जो आइनी तरमीम इसके अंदर हुई, लास्ट आइनी तरमीम जो होती है जिसके बाद आप CBR बना लिया आपने, सेंटर जो आपका बोर्ड ऑफ रेवेन्यू। दूसरी तरफ से इससे पहले आप पाकिस्तान का जो FBR है उसके अंदर ये निज़ाम चल रहा था हमारा रेवेन्यू का। जबकि जो तकाजा हमारा जो मैं करने जा रहा हूँ, मेरे पास डॉक्यूमेंट मौजूद हैं, इनलैंड रेवेन्यू जो डिपार्टमेंट है हमारा इनकम टैक्स का, उसके डॉक्यूमेंट्स हैं, मैंने कहीं से हासिल किए हैं, मैंने मुख्तलिफ जगहों से मालूमात लेने के बाद मैं इस पोजीशन पर आया हूँ मैं ये बात करूँ। जो पॉइंट मैं लेके जाऊँगा वो है जनरल सेल टैक्स GST। पहले मैं आपको आइन के मुताबिक, जो आइन पाकिस्तान, फिर आज़ाद कश्मीर हुकूमत का जो आइन है उसके मुताबिक और रूल्स ऑफ बिजनेस की बात करते हुए मैं जनरल सेल टैक्स को पहले डिफाइन करूंगा, और उसके बाद जनरल सेल टैक्स का कानून इस्तेमाल करते हुए मैं आज़ाद हुकूमत और अवाम का पैसा जो वफाक के ज़िम्मे, वफाकी अदारों के ज़िम्मे बनता है, मैं उसको सामने लेके आऊँगा। GST का जो कानून है ये 1990 में लागू हुआ। नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, चुंगियाँ ख़त्म की गई और उसके बदले जो है जनरल सेल टैक्स लगाया गया। जनरल सेल टैक्स ये होता है कि जो भी चीज़ किसी जगह से पैदा हो, प्रोडक्शन उसकी होती है। मैं उसकी आपको मिसाल इस तरह दूंगा कि ये प्रेस क्लब का आता है, प्रेस क्लब के अंदर एक फैक्ट्री लगी हुई है कोई भी चीज़ बनाने की। ये माइक मेरे सामने पड़े हैं, ये प्रेस क्लब ये जो माइक है ये बनाता है। GST का कानून ये कहता है ये माइक जब यहाँ तैयार हो जाएगा, ये माइक जब प्रेस क्लब के दरवाजे से बाहर निकलेगा तो इसके ऊपर GST लगना है। ये है GST का कानून। ये बेसिक चीज आपको समझाने की, ये मैंने नहीं बनाया, आपने नहीं बनाया, ये आपका कानून जो रूल्स ऑफ बिजनेस कहते हैं, जो आईने पाकिस्तान, जो आज़ाद कश्मीर के आइन के बाद आगे तमाम चीज़ें तकसीम करने के लिए रूल्स ऑफ बिजनेस या सर्विसेज रूल वगैरह को सामने रखते हुए चीज़ें बनती हैं, ये मैं आपको उसमें से बात कर रहा हूँ। अब हमारा इसमें क्या मुतालबा है, हमारे साथ होता क्या रहा? मेरा मुतालबा ये है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर मंगला, नीलम झेलम, पतरीन, जितने भी हाइडल प्रोजेक्ट लगे हुए हैं उनकी जो जनरेशन है उस जनरेशन के ऊपर ये GST लगता है। हमारे साथ क्या हो रहा था, हमारे वो बड़े सियाने ब्यूरोक्रेट जो पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, एस्टेब्लिशमेंट, वो हमारे इन हुक्मरानों को, हमारे इन ब्यूरोक्रेट्स को क्या कहते रहे 76 साल, जब से ये बिजली का प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ और 90s में GST लागू हो गया। ये कहते रहे कि जनाब के जो बिजली उस वक्त मंगला चल रहा था, 90s की हम बात करेंगे क्योंकि अब हमने इनसे हिसाब 90s से करना, जब से GST लगा है। उससे पहले तो GST था नहीं, तो बात करना भी फजूल है। वो हाँ, दूसरी जो चीजें हैं अभियाना वगैरह, वो एक अलग चैप्टर हमारा वो हम लेके चल रहे हैं। इस वक्त मैं सिर्फ GST को डिस्कस कर रहा हूं। इससे पहले हमारे साथ ये हो रहा था, कहा जाता था कि जितनी भी बिजली पाकिस्तान में आज़ाद कश्मीर में जो पैदा होती है वो जब नेशनल ग्रिड में जाती है, नेशनल ग्रिड से जब हम उस बिजली को तकसीम करते हैं तो GST वहां लगता है। आप अपने ही कानून की खुद नफी कर रहे हैं। GST का कानून मैंने आपको डिफाइन कर दिया है, जो बुक्स के मुताबिक, लॉ के मुताबिक जहां पैदावार होती है उसी पैदावारी जो रीजन है, जो इलाका है, वहीं पे होता है। तो उस कानून को सामने रखते हुए मैं जाऊंगा मंगला प्रोजेक्ट पे, कि मंगला का जो एरिया जहाँ पे हमारा ये प्रोजेक्ट लगा हुआ है, चाहे वो डैम है, चाहे वो टरबाइन्स हैं जो बिजली जनरेट कर रही है, बेसिकली जब टरबाइन घूमा बिजली निकली GST लग गया। मेरा जो मौक़िफ़ है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत का हक बनता है, उसका कानूनी हक है कि जो बिजली मंगला प्रोजेक्ट से बन रही है वो 90 से जब से
جی ایس ٹی لاگو ہوا ہے اس کی پرسنٹیج چینج ہوتی رہی ہے، وہ 7-8% چینج ہوتے ہوئے آج 18% پہ آ گیا ہے. تو جب سے یہ لگا ہے تب سے آج تک جتنی بھی بجلی پیداوار ہوئی ہے نہ جی ایس ٹی لگنے سے لے کے آنورڈ، اس تمام پہ وفاقی ادارے، وہ کمپنیاں جو بجلی پیدا کر رہی ہیں آزاد کشمیر کے اندر سے، میں منگلا کو ہی ڈسکس کروں گا، باقیوں کا تو آپ وہ خود بھی ایڈمٹ کر گئے ہیں، نیلم جیلم کا وہ خود ایڈمٹ کر گئے ہیں، تو منگلا کا آپ کو حساب دینا پڑے گا. میں آپ کو چھوٹا سا ایک فگر بتاؤں گا کہ جو فگر میرے پاس ہے، کہ جو قانون پہ اب آؤں گا کہ ٹیکس ڈپارٹمنٹ کا جو قانون ہے یا عدالتوں کا جو قانون ہے، میں آسان طریقے سے سمجھاؤں گا کہ آپ کیس کر دیتے ہیں شوکت نواز میر کے خلاف سول کورٹ میں، اور شوکت نواز میر کو ایک نوٹس آتا ہے، دوسرا آتا ہے، میں تعمیل اگر کر لیتا ہوں، تیسرا آتا ہے، میں اگر نہیں کروں گا تو ون سائیڈڈ فیصلہ ہو جاتا ہے. یہ قانون ہے نا، میں نے تو نہیں بنایا، یہ پاس شدہ قانون ہے، اس آزاد کشمیر کا بھی پاکستان کا بھی. ان لینڈ ریونیو ہمارا وہ ڈپارٹمنٹ ہے جو ہمارے اس ٹیکسز کو ڈیل کرتا ہے اور خاص طور پہ جی ایس ٹی کو ڈیل کرتا ہے. انہوں نے باقاعدہ جو پاکستان کی وہ ادارے، وہ کمپنیاں جو آزاد کشمیر کی حدود کے اندر بجلی جنریٹ کر رہی ہیں، ان کو انہوں نے جو فیصلے سنا دیے ہوئے ہیں، جب انہوں نے کوئی رپلائی نہیں کیا تو قانون یہ کہتا ہے کہ جب کوئی رسپانڈ نہیں کرے گا، آپ نے پراپر نوٹس اس کو جاری کیے ہیں، تو عدالت کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ ون سائیڈڈ فیصلہ کر دے. جو فیصلہ جات ہوئے ہیں اس کے مطابق، میری بات نہیں ہے، یہ جو قانون کے مطابق ان لینڈ ریونیو آزاد کشمیر نے جو وفاقی حکومت کے ذمہ، ان اداروں کے ذمہ جو آزاد کشمیر سے بجلی پیدا کر رہے ہیں، ان کے ذمہ 251 بلکہ 252 ارب روپیہ اس کے فیصلے کر دیے، اور جو ابھی زیر کار ہیں فیصلے وہ تقریباً 50 ارب روپے کے ہیں. یہ تقریباً 300 ارب روپیہ پاکستان حکومت کے ذمہ قانونی طور پہ آج میں یہ ثابت بھی کر رہا ہوں، اور یہ آنے والے دنوں میں ثابت بھی ہو جائے گا. ہمیں اس کے بعد ہم اب آپ کو کچھ دنوں میں پورے یونٹ جو 90 سے لے کے آنورڈ اس وقت تک اس پروجیکٹ نے جنریٹ کیے ہیں، ہم وہ بھی سامنے لے آئیں گے. پھر ان یونٹس کو ضربیں دی جائیں گی اس ٹینیور کے حساب سے کہ کس عرصے میں پرسنٹیج کیا تھی جی ایس ٹی کی، کس عرصے میں کیا تھی. یہ تو اربوں روپیہ بنے گا. یہ تو میں نے ابھی آپ کو 300 ارب روپیہ نکالا ہے وفاق کے ذمہ، یہ میں نے نہیں نکالا، یہ ہمارے اداروں نے نکالا، جن اداروں کو تسلیم کیا جاتا ہے انہی اداروں نے یہ نکالا ہوا ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ جس کا زور چلتا ہے اسی کی بات سنی جاتی ہے. آج تک کسی نے نہیں پوچھا. لہذا جب ہمارے ساتھ کوئی حساب کرے گا، ہمیں کوئی بھکاری کہے گا، تو پھر ہم اس کو بتائیں گے کہ اس بھکاری کے وسائل کے اوپر تم لوٹ مار کر رہے ہو 76 سالوں سے، تمہیں اس کا حساب دینا پڑے گا. یہ پہلا ہم نے آپ کو چھوٹا سا حساب مانگ لیا ہے کہ آپ پہلے ہمارا یہ چھوٹے سے جی ایس ٹی کا حساب کر دیں. باقی ابیانہ دوسری چیزیں بات کی بات ہیں. تو میں اپنی بات کو کلوز کرتے ہوئے اس پوائنٹ کے اوپر کہ آزاد حکومت کا وفاق کے ذمہ جی ایس ٹی کی مد میں تقریباً 300 ارب روپیہ بقایا ہے جو وفاق دینے کا پابند ہے. آپ نے اس سے ہٹ کے بات ہے، آج آپ نے کیس کیا تھا جو لینڈ افسران ہے اور جو دیگر افسران کی برات کے حوالے سے، اس پہ ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے. وہ ابھی بحث کی آتا ہے کہ اس میں کیونکہ کوئی آرڈرز پاس نہیں ہوئے، چیف صاحب نے یہی کہا تھا کہ میں وربلی جو آرڈر کر رہا ہوں تو اس کو آپ کریں. اس میں 2-3 چیزیں تھیں، کیونکہ آلریڈی ہماری ایک تحریک چل رہی ہے، اور یہ جو ہماری آلریڈی جو وہاں کیس لگا ہوا ہے، یہ شوکت نواز میر بنام سرکار، یہ فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کی یہ ریٹ ہے، اور بھی کئی لوگوں نے یہ ریٹ کی ہوئی ہے. ساروں کو کلب کیا گیا، بینچ بنا ہوا تھا، اور اس کو جو ہے نا ہمارا جو نیلم جیلم جو مظفر آباد بچاؤ تحریک جو تھی، جس میں نیلم جیلم پروجیکٹ کے حوالے سے ہم ہائی کورٹ میں گئے تھے، اس فیصلے کے خلاف جو ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ کیا تھا نیلم جیلم پروجیکٹ کے اوپر، دریا بچاؤ تحریک جب وہاں پہ ہائی کورٹ میں گئی تھی اس دھرنے کے بعد، تو اس فیصلے کی کنڈیمٹ آف کورٹ کی جو ہماری اپیل تھی وہ بھی آج اس سے کلب ہو گئی ہے. اس پہ بھی انہوں نے آرڈر جاری کیے ہیں. اور جہاں تک رہی بات فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کی، اس میں مائنڈ تمام لوگوں کا کلیئر ہو چکا ہے کہ یہ فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کیوں دیا جائے جبکہ آزاد کشمیر کے اندر تمام بجلی پانی سے پیدا ہوتی ہے. اور دوسری بات جو وہاں پہ ہوئی ہے وہ بڑے ہمیں ہمارے خوش آئند ہے کہ ہمارے خاص طور پہ میں چیف جسٹس صاحب کی بات کروں گا، انہوں نے بڑے کلیئر الفاظ میں یہ بات کی ہے کہ اشرافیہ کی جو مراد ہیں انہوں نے اپنے آپ کو پیش کر دیا. میں یہ بڑا حیران ہو گیا ہوں کہ انہوں نے کہا بھائی آپ ہم سے سٹارٹ کریں،
ہاں، اور اگر آپ نہیں کر سکتے ہمیں بتائیں، ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے کس طرح کرنا ہے۔ انہوں نے یہاں تک کہا کہ اگر ہم نے کوئی آرڈر پاس کر دیا ہے تو آپ کے پاس قانونی طور پہ اختیار موجود ہے کہ آپ اس کو دوبارہ ریورس کروا کے ہمارے پاس